वेलकम बैक टू द शो। मुश्किलों के जब तस्करा हो रहा है तो अभी 6 फरवरी आना बाकी है और उसमें सेठी साहब फर्द जुर्म आयद होनी है 9 मई केसेस 9 मई मुकदमात में, लेकिन उसमें जो बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं वो दो बड़ी इंटरेस्टिंग हैं। एक तो ये कि 9 मई की प्लानिंग लाल हवेली में हुई और इस इंकशाफ के साथ ही वादा माफ़ गवाह हमें मिल रहे हैं शेख रशीद साहब और बानी पीटीआई के ख़िलाफ़। एक तो पीटीआई के अपने साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली हैं और एक साबिक रुकन कौमी असम्बली हैं, यानी वासिक क़य्यूम साहब और सदाकत अब्बासी साहब। और उमर तनवीर भट्ट साहब का भी नाम इसमें है कि वो 154 का अदालत में बयान रिकॉर्ड करवा चुके हैं। लेकिन उससे भी बड़ी खबर ये कि महकमा दाखिला पंजाब की एक 17 सफ़ात पर मुश्तमिल रिपोर्ट आई है और उसमें ये बाकायदा कहा गया है कि जो 9 मई का हमला था वो रियासत पर था और टीटीपी की तर्ज का हमला था। आपको पता होगा एक कमेटी भी कायम की गई थी कैबिनेट की तरफ से, फेडरल कैबिनेट की तरफ से, उसकी रिपोर्ट आना अभी बाकी है। क्या नतीजा निकलेगा इन बातों का और इसका क्या मतलब है कि बतौर पार्टी भी बैन करने जा रहे हैं, क्योंकि रजिस्टर्ड है अभी इलेक्शन कमीशन में ये बतौर पार्टी पीटीआई। हाँ जी, पीटीआई को बैन करना आई थिंक वो ऑलरेडी जितना ज़ख्म उनके ऊपर लग चुका है, वो बैन की बात शायद बाद में आए, अभी आई कांट से डिपेंड करता है। मगर जो ये जो केस बन रहा है ये तकड़ा केस बनेगा, क्योंकि ये जो वादा माफ़ गवाह ले आए हैं ना, या तो होता ना एक होता दो होते जी। यहाँ तो ठीक ठाक लोगों ले आए हैं। उसमें आपने वसीम क़य्यूम अब्बासी का नाम लिया, वासिम, हाँ, सदाकत अब्बासी है, फिर उसका राजा बशारत हैं, राशिद शफीक हैं, ये इन्होंने प्लानिंग की, इनके नाम आया प्लानिंग में। हाँ। तो ये सारे थे वहाँ और इनमें से भी बाय द वे और भी हो सकता है वादा माफ़ गवाह बन जाएं। दो तो हो गए। तो शेख रशीद साहब और उनके भांजे राशिद शफीक वो मास्टरमाइंड्स हैं इसके, क्योंकि लाल हवेली में बैठ के ये सब कुछ हुआ। और खान साहब को पता नहीं कैसे बीच में ले आए हैं। जाहिर है कि वो यही कहेंगे कि शेख ये सब लोग खान की पार्टी के थे खान के इंस्ट्रक्शंस के ऊपर ये कर रहे थे। अब इनके बयान आएंगे तो पता चलेगा ये क्या कहते हैं कि ये किसका ऑर्डर था कि आप इस तरीके से करें। तो ये अब डिपेंड करेगा कि किस किस्म के इनके बयान आते हैं। मगर ये सीरियस है, दिस इज़ सीरियस। और ये उसी नौइयत का है कि जिस तरीके से इस्टेब्लिशमेंट ने क्रैकडाउन किया है राइटर्स के ऊपर, जो उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशंस की, आग लगाई, सब कुछ किया, और अभी तक ढूंढ रहे हैं उनको सख्ती के साथ, और उनको कुछ उनमें से मिलिट्री कोर्ट्स में मिलिट्री ट्रायल्स करेंगे। तो मैं ये समझता हूँ ये इसीलिए ये टीटीपी के साथ इसको अब लिंक किया जा रहा है कि दिस इज़ एन अटैक ऑन द स्टेट। तो दिस इज़ गोइंग टू बी सीरियस, serious consequences but not banning the party। नहीं, मुझे नहीं पता बैनिंग पार्टी नॉट बैनिंग पार्टी, ये बड़ी मसले होते हैं पार्टीज़ को बैन करना एंड सो ऑन। हो भी सकता है, मगर देखें ना, अब टीटीपी को अगर इन्होंने बैन किया हुआ है तो उसके साथ मुज़ाकरात तो करते रहते हैं। तो ये बड़े इश्यूज होते हैं इसके अंदर। पार्टी को बैन करने के साथ मसला हल नहीं होता। हाँ, नाम से क्या है, एज लॉन्ग एज उनके पास सपोर्ट है या ग्राउंड रियलिटी फ़र्क है तो आप बैन करने से क्या मिलता है। ठीक है। तो इसलिए मैं नहीं समझता कि बैनिंग इज़ एन इशू, बट ये है डेफिनेटली कि ये स्ट्रॉन्ग ट्रायल होगी, कंस्पिरेसी केस बनेगा ये, और अटैक ऑन द स्टेट। जैसे कंस्पिरेसी केसेस बनते हैं नेशनलिस्ट के ख़िलाफ़ कि आप किसी फॉरेन पावर के साथ मिल के मुल्क को तोड़ना चाह रहे हैं, कंस्पिरेसी केस बनता है, वो भी रियासत के ख़िलाफ़ होता है। ये भी रियासत के ख़िलाफ़ एंटी स्टेट, और ये सिंपली स्पीशीज नहीं है, दिस इज़ अ फिज़िकल अटैक। इसीलिए उन्होंने तालिबान के साथ इसको लिंक किया है और किसी चीज़ के साथ लिंक नहीं किया। ये लिंकिंग खतरनाक है, बड़ी खतरनाक है। अच्छा, वो माजी में इससे मिसालें दी जाती है ना, डॉन लीक्स की भी, नून लीग के किरदार की बात की जाए तो डॉन लीक्स की मिसाल, फिर तैयारा साजिश उसकी भी मिसाल दी जाती है, लेकिन इसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा करार दिया जा रहा है रियासत की जानिब से, रियासती इदारों की जानिब से। एक और चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो ये है कि जो फैसले देने वाले हैं एहतसाब अदालत के जज ऑनरेबल मोहम्मद बशीर साहब, जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को भी सज़ा सुनाई, फिर इमरान खान साहब को भी सज़ा सुनाई। मसला ये कि वो अदालत की वजह से छुट्टियों पे जाना चाह रहे हैं लेकिन उनको छुट्टी नहीं मिल रही, और उस पर भी ट्विस्ट ये कि वो मार्च में रिटायर्ड होना चाह रहे हैं। एक बार फिर दरख्वास्त दे दी उन्होंने कि मैं छुट्टियों पे जाना चाहता हूँ, उनको क्यों जाने नहीं दिया जा रहा? यह बात ये है कि जज साहब जो है ना बशीर, इन्होंने काफ़ी प्राइम मिनिस्टर्स को का बेड़ा गर्क किया। अच्छा, इनकी ट्रैक रिकॉर्ड आप देखें ना। हाँ। आप तो नवाज शरीफ और इमरान खान का जिक्र किया, इन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी को भी टाइट किया था। उसके बाद राजा परवेज़ अशरफ के भी इनके आगे खड़े हुए थे, आसिफ अली जरदारी साहब इनके आगे खड़े थे, शायद खाकान अब्बासी इनके आगे थे, मरियम नवाज़, कैप्टन सफदर,
چھوڑا نہیں اس but نے not. انہوں نے چھوڑا نہیں, جس کو اندر کرنا ہوتا تھا وہ ان کے آگے آ جاتا. حالانکہ نام کا مطلب ہے خوشخبری سنانے والا. اچھا وہ خوشخبری سناتے رہے ہیں نا کس کو, اچھا جو ان کو ایکسٹینشنز دیتے رہے ہیں. تو ان کو 3 ایکسٹینشنز ملی ہیں, 11 سال ہو گئے نا, تو 3 سال کے لیے ہوتا ہے ایک پہلا ٹرم, تو پھر اگلے 3 سال پہلی ایکسٹینشن, اگلے 3 سال دوسری ایکسٹینشن, 9 سال ہو گئے, تیسری ایکسٹینشن پہ چل رہے ہیں. تو ایکسٹینشن جو پہلی ایکسٹینشن تھی وہ 2015 میں غالباً میاں نواز شریف صاحب نے دی تھی, اور اس کے بعد پھر ان کو ایک 2018 میں بھی ایکسٹینشن ملی, اور اس کے بعد 2021 میں پھر عمران خان نے دی. اور اب یہ میرا خیال ہے وہ سوچ رہے ہیں کہ یار اتنا خون بہاتا میں اور مینوں گھر جان دیو. لیکن ابھی یہ ساحل کے پاس پہنچ کے سفینہ مارچ میں ریٹائرڈ ہو رہے ہیں, آرام سے ابھی ایک اس سے اور فیصلہ دیں, 190 ملین پاؤنڈ کا, گھر چلے جائیں. ہاں تو ان کا ڈر یہ ہے کہ شاید اس کے بعد ایک اور نہ آ جائے. باقی کیا رہ جائے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جج صاحب کے اوپر بڑا سخت پریشر ہوگا اس وقت. تو کوئی اس لیے متبادل جج نہیں آ سکتا. آنے کو تو آ سکتا ہے نا, مگر یہ تو ججمنٹس لینی ہوتی ہے نا. تو اب یہ ایک دفعہ کر دیا ایک کام تو پھر دوسری دفعہ آسان ہو جاتا ہے, پھر تیسری دفعہ اور بھی آسان ہو جاتا ہے, چوتھی دفعہ پھر ضمیر بھی اور عوام بھی اور پرابلم شروع ہو جاتے ہیں. پھر 5ویں دفعہ جب آتی ہے تو آپ کے ہاتھ پیر ٹھنڈے ہوتے ہیں کہ میرے ساتھ ہوگا کیا اب آخر میں. بھولتے نہیں ہیں نا لوگ کہ ایک اور جج کے ساتھ کیا ہوا تھا, ان کا اشر کیا ہوا تھا. ہاں لیکن ان کے لیے واقعی دعا کرنی چاہیے. ایک اور چیز, ایک اور معاملہ کہ ماضی سے تو انسان سبق سیکھتا ہی ہے, لیکن ان پولیٹیکل پارٹیز نے کیا سبق سیکھا ہے. آپ نے سب کے نام گنوا دیے جو احتساب عدالت میں پیش ہوتے رہے ہیں. اب شاید بلاول اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کے بعد تمام سیاسی جماعتیں مل کر رولز آف گیم طے کریں. اب کوشچن یہاں پہ یہ ہے کہ کیا سیاسی جماعتیں یہ رولز آف گیم طے کر سکتی ہیں, ان کے پاس اختیار ہوتا ہے, اور کیا اس میں پی ٹی آئی بھی شامل ہوگی؟ دیکھیے رولز آف گیم کیا تھا, چارٹر آف ڈیموکریسی رولز آف دا گیم تھا نا. نہیں نا انہوں نے کیا. جب وقت آیا تو ایک دوسرے کے گلے پڑ گئے اور پہنچ کے پنڈی ایک دوسرے کو گرانے کے لیے یا چڑھنے کے لیے. تو یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کی غلطیوں کی وجہ سے پارٹلی ہم یہاں پہنچے ہیں. اگر یہ اتحاد ہوتا اور یہ رولز آف دا گیم ہوتے تو مسئلہ نہ ہوتا. اب رولز آف دا گیم ہوتے کیا ہیں؟ کیا ہوتے ہیں؟ کانسٹیٹیوشن. دا کانسٹیٹیوشن از دا رول آف دا گیم. وہ سارا ڈیفائن کرتی ہے اتنے ڈیٹیل میں کہ آپ امیجن نہیں کر سکتے. ہر چیز کے اوپر رول ہے, ہر چیز کے اوپر. آپ اٹھیں بیٹھیں یہ کریں وہ کریں, رولز. مگر یہ اوبے نہیں کرتے, اس لیے کہ یہ لڑائی جھگڑے کر کے رولز کو توڑتے ہیں. پھر آپ عدالتوں کے پاس پہنچ جاتے ہیں کہ جی بتائیں رول کیا ہے. عدالتیں جو ہے وہ انڈر پریشر آ جاتی ہیں, اور وہ کس قسم کے پریشر میں آتی ہیں. کبھی عوام کا پریشر ہوتا ہے پاپولر پارٹی کے لیے, کبھی اسٹیبلشمنٹ کا ہوتا ہے, کبھی کسی کا ہوتا ہے, کبھی کسی کا ہوتا ہے. تو پھر یہ ہوتا ہے, یہ ڈیبیٹ شروع ہو جاتی ہے کہ عدالت نے رول کو کیسے انٹرپریٹ کیا. شروع ہو جاتا نا. پھر وہ جو رول انٹرپریٹ کرتی ہے عدالت, اکاؤنٹیبلٹی کورٹ ہو, اس کو چیلنج ہوتا ہے وہ رول ہائی کورٹ میں, پھر اس کو چیلنج ہوتا ہے ڈویژن بینچ میں, پھر وہ چیلنج ہوتا ہے سپریم کورٹ میں, پھر چیلنج ہوتا ہے ریویو اپیل میں. تو بات یہ ہے یہ رولز تو اگر طے ہو گئے ہوتے اور اس پہ اتفاق ہوتا تو اتنی یہ لیگل کیسز نہ اتنے لمبے لمبے چلتے. وہ اسی لیے چلتے ہیں کیونکہ ہم نے سسٹم ہی ایسا بنایا ہوا ہے کہ کوئی رول جو ہے اس کو کب ایسے کر دیں, ایسے کر دیں, ایسے کر دیں. اس کے اندر سیاسی جماعتیں, سیاستدان, اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری all are guilty of bending the rules to suit themselves. بالکل ٹھیک ہے. This is the crux of this تو یہ discussion. بات کہ بلاول صاحب یہ کہتے ہیں رولز بنا لیں, کیا رولز بنائیں گے یہ؟ آج تک تو انہوں نے کوئی رول ایکسیپٹ ہی نہیں کیا ایک دوسرے کے خلاف. جب بھی ان کو موقع ملتا ہے وہ اور کسی رول کو پکڑ کے شروع ہو جاتے ہیں. دیکھتے ہی ہیں کہ یہ رول ہمارے فائدہ ہے یا اس میں نقصان ہے. فائدہ ہے تو بڑا اچھا رول ہے, نقصان ہو رہا ہے اس وقت تو اچھا رول نہیں ہے. آئین کے اندر تبدیلیاں ہوتی جا رہی ہیں رولز کو ٹھیک کرنے کے لیے, اتفاق بھی ہو جاتا ہے, پھر جا کے کچھ اور نیا ڈرامہ کر دیتے ہیں. تو یہ بلاول کا یہ کہنا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ایک دو چیزوں کے اوپر بھی اتفاق کر لیں, جو کہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں کیا موٹی بات ہوئی تھی نا کہ جی ہم ایک دوسرے کے خلاف چلیں گے, ہم نہیں, ہم ایک دوسرے کے خلاف کمپٹیشن میں ضرور کریں گے مگر اسٹیبلشمنٹ کے پاس نہیں جائیں گے کہ ہیلپ ہیلپ ہیلپ, ان کا سہارا نہیں لیں گے ایک دوسرے کو اٹھانے میں یا گرانے میں. تو کیا ہوا ابھی جیسے کہتے ہیں نا انگریزی میں دی انک ہیڈ ناٹ ڈرائیڈ, تو یہاں میمو گیٹ شروع ہو گیا اور اس کے بعد سیاہی بھی سوکھنے نہیں پائی تھی کہ آپ نے اس کو انجام پہ پہنچا دیا. موقع پرستی ہے. لیکن اب تو وہ زمانہ آ گیا ہے کہ اگر یہ رولز آف گیم طے بھی کریں گے تو پہلے اپروو کروانے کے لیے جائیں گے. واپس آتے ہیں بریک کے بعد.
شو میں ساتھ دینے کا شکریہ. سیٹھی صاحب, جس بات کو آپ پہلے ٹچ کر کے چھوڑ چکے ہیں, دیٹ از دا پاپولیرٹی آف آئی کے بانی پی ٹی آئی, اس حوالے سے جو سوال آیا تھا جس کا ذکر میں نے کیا, میں چاہتی ہوں آپ سنیں اپنے کانوں سے, کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں عبدالباقی صاحب. موجودہ حالات سے قطع نظر جب عمران خان کی پاپولیرٹی جولائی 2022 میں اپنی پیک پہ تھی تو سیٹھی صاحب کا انالیسس تھا کہ یہ اپنی پیک کو ہٹ کر چکی ہے اور اب یہ اس نے نیچے آنا ہے. لیکن میرا یہ سوال ہے کہ ہم نے دیکھا کہ ایسے نہیں ہوا بلکہ وہ مزید اوپر گئی. تو اس پولیٹیکل فینومینن کو سیٹھی صاحب کیسے دیکھتے ہیں؟ بتائیں. ہاں جی ہاں, ایکچولی بڑی سمپل سی بات ہے, پوری بات نہیں کی انہوں نے. میں نے یہ کہا کہ جولائی میں ان کی پاپولیرٹی پیک پہ تھی. آپ کو یاد ہوگا یہ بڑے بڑے جلسے کر رہے تھے, سائفر کا بھی اسی وقت یہ سارا ڈرامہ ہوا.